بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس، صدق الله مولانا العظيم. معزز حاضرين، خصوصا سادات اطہار، علماء کبار اور صدر مرکزی جماعت آل سنت سید احمد حسین شاہ صاحب ترمزی اور سید افضال حسین شاہ، جو اس ملک کا بے تاج و تخت بادشاہ ہے، اور دیگر علماء کرام اور معزز حاضرین، یہ مجلس جتنی بھی تعداد میں ہے مگر اس کے اندر بڑے بڑے اعلی علم حضرات تشریف فرما، ماشاءاللہ، کچھ پرانے لوگوں میں، کچھ نئے لوگوں میں. میں افسوس کرتا ہوں کہ میں وقت پر نہیں پہنچ سکا. میری کوشش کے مطابق میں دیر سے پہنچا ہوں، اگرچہ آپ کے جلسے اور کانفرنس کے نقطۂ نگاہ سے میں بر وقت ہوں، لیکن میں اس وقت اپنے آپ کو بر وقت سمجھتا جب تمام علماء کرام کے خطابات میں اپنے کانوں سے سنتا. مولانا عبد الرحمان صاحب ایک بڑے کونہ مشق عالم دین ہیں، جو مدرس بھی ہیں، مفتی بھی ہیں. ایک وہ مفتی ہیں جو مفت کے ساتھ یا نسبت لگی ہوئی ہے، ایک افتا یفتی افتان، اس کے معنی فتویٰ دینے والا، ماشاءاللہ ایک دانشور عالم دین ہیں. اور قاری محمد خان صاحب ایک چھپے رستم ہیں، کہ یہ عام ذکر میں تو یہ بات نہیں چلی، اب جب ان کو کلاس بنا کے دی ہے تو ہر طبقے اور ہر درجے کا طالب علم ان کو سراہتا ہے، قطعہ پڑھانا جانتے ہیں صحیح معنوں میں. ماشاءاللہ، ہمارا وقت ایسے گزرا ہے جو ہم باتیں سمجھے بغیر زانو کے تلمس طے کرتے رہے، اس سے ہمیں آج صدمہ ہے کہ ان سے جو لفظ بھی ہم نے پڑھا ہے وہ تسلی بخش ہے. اور حضرت سید احمد حسین شاہ صاحب ترمزی ایک ایسا سید ہے جس کو میں اپنی تنہائی کی محفلوں میں کہا کرتا ہوں یہ ڈیڑھ سید ہے. انہیں سادات میں اس شخص کو اپنے مانوی اعتبار سے اور روحانی صلاحیتوں کے اعتبار سے بڑی برتری حاصل، انتہائی پڑھا لکھا آدمی ہے، اپنے مضمون پر اسے بے انتہا قدرت ہے، اور اتنے ضبط و نظم سے گفتگو کرتے ہیں کہ اپنے ابتدائی خطبے کے دوران جو جملہ بولا ہوتا ہے خاتمے کے وقت اس جملے پر جا کے بات کیا بات ہے. خطبے میں ابتدان ایسے کلمات کہنا جس سے پتہ چل جائے کہ آئندہ تقریر میں یہ کیا کہے گا، اس سنت کا نام ہے سنت برات استحلال. اس میں بھی ان کو کمال درجے کی مہارت ہے. جس موضوع پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں ان کے خطبے میں اشارات موجود ہوتے ہیں جو بتاتے ہیں کہ شاہ صاحب نے کس موضوع پر تقریر کرنی. اس نے ختام اس کو کہتے ہیں کہ خاتمے پر چل کے آدمی ایسے جملے بولے جو اس کی ابتدائی گفتگو سے تعلق رکھتے ہوں، ابتدائی گفتگو تمہیدی مقدمہ ہو اور اس کا خاتمہ جو ہے وہ اس کا نتیجہ ہو. قرآن مجید کے اندر جنہوں نے اول سے آخر تک نظم قرآن پر گفتگو کی ہے انہوں نے اس بات کو بہت اچھی طرح سے ثابت کیا ہے کہ ہر سورت کی ابتدا کا ہر سورت کی انتہا سے کیا تعلق ہے. جب سورت کی ابتدا میں پڑھا جاتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا، اس میں کچھ ایسے کلمات تلاش کرنے ہوں گے جس سے یہ پتہ چل جائے کہ آئندہ یہ سورت کیا کہنے والی ہے. اچھا، واہ واہ، یہ اصول تفسیر ہے. اور آخر میں چل کے ایسے جملے بولے جائیں جس سے پتہ چل جائے کہ جو ابتدان خطبے میں الفاظ کہے تھے یہ ان کا نتیجہ ہے. جس آدمی کو سورت کی ابتدا کا سورت سے کے انتہا سے رابطہ معلوم نہ ہو، میں سمجھتا ہوں اس کے لیے اگر تفسیر ناجائز نہیں ہے تو غیر موزون ضرور ہے. پھر اس کے اندر یہ بات ہے ہر سورت کی انتہا کو
نئی سورت کی ابتدا سے کیا تعلق ہے؟ بسم اللہ ماشاء اللہ. نظم الدرر ایک تفسیر ہے جو صرف اسی مضمون پر لکھی گئی ہے. گزری ہوئی سورت بیان کرتی ہے, خاتمے پر پہنچتی ہے. نئی سورت کا آغاز اس سے رابطہ رکھے تو اس نے قرآن کی کتابی حیثیت کو سمجھا. جس کا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اس نے کسی بات پر چل کے بات کو ختم کیا ہے. یعنی وہ جو سیدھا راستہ ہے, خدا کو بتلانے کی کیا ضرورت ہے؟ بدل مبدل ملوں کی ترکیب میں یہ بات نابیوں نے واضح کی ہے کہ بات میں ابہام رہ گیا ہو تو مخاطب کو سمجھانے کے لیے, اس ابہام کو دور کرنے کے لیے اصلی نام بولا جاتا ہے جو بدل کی حقیقت کو, مبدل ملوں کی حقیقت کو واضح کر دے. اے دن الصراط المستقیم جب کہا, والا کریم مجھے سیدھا راستہ دکھا, رب کو تو اس بارے میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ سیدھا راستہ کون سا ہے. صراط الذین, یہ اس کا بدل واقع ہوا ہے پہلے. یہ بات کیوں کہی ہے؟ رب نے سننے والوں پر یہ واضح کیا ہے کہ میرے نزدیک راستے کی اپنے طور پر کوئی تعریف نہیں, اس کی تعریف اضافی ہے. میرے دوستوں سے تعلق رکھے تو وہ راستہ سیدھا ہوتا ہے, میرے دوستوں سے تعلق نہ رکھے تو وہ سیدھا راستہ نہیں ہوتا. کبھی کبھی دل چاہتا ہے مولانا کہ صرف اصول تفسیر پر گفتگو کریں, لیکن یہ دراصل طالب علموں کے سامنے, استادوں کے سامنے, علماء کے سامنے بیان کرنے والی بات ہے. اس جگہ خیال پیدا ہوا نا کہ وہ گمراہ لوگ کون ہیں جن کے متعلق یہ بات کہی گئی ہے. کہا کہ تعریف ادبی جسے کہتے ہیں, کہتے ہیں خوبصورت کون ہوتا ہے کہ جس کے اندر یہ خوبیاں ہو, یہ تعریف وجودی ہے. اور بدصورت کون سا ہوتا ہے جو اس طرح کا نہ ہو, اس کا نام ہے تعریف ادبی. اچھا, کہ آگے ہم چل کر کے تعریف ادبی کے ذریعے سے واضح کریں گے یہ لدوالین جن کو کہا ہے وہ کون ہے. فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ. سبحان اللہ. اسی لیے امام راضی دعویٰ کرتے ہیں کہ ہر گزری ہوئی بات جو ہے اس کو سوال کی شکل دی جائے تو نئی صورت اس کا جواب کی شکل اختیار کر لیتی ہے. یہ سوال اٹھا کہ وہ گمراہ لوگ کون ہیں, کہا پہلے اس کتاب کو سمجھو. الحمدللہ رب العالمین جو کہا ہے اس سے یہ بات سمجھ آنی چاہیے کہ یہ کتاب آئی کہاں سے ہے. کا الف سے مراد اللہ ہے, لام سے مراد جبریل ہے, میم سے مراد محمد رسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ لا آف ایبریویشن سب سے پہلے عربوں نے اس پر کام کیا ہے. لا آف ایبریویشن جب آپ کہتے ڈی ایس پی ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ آف پولیس, ڈی سی ڈپٹی کمشنر, اسی طریقے سے الف سے مراد اللہ, لام سے مراد جبریل, میم سے مراد محمد رسول اللہ. اس کا کیا معنی ہے؟ یعنی بھیجنے والا اللہ ہے, لانے والا جبریل ہے, اور مرسل علیہ جناب محمد رسول اللہ. لیکن طریقے دو اختیار کیے. الف کا جو بگننگ لیٹر ہے اللہ کا وہ الف ہے, لام کا جو ہے یہ بگننگ لیٹر نہیں, یہ آخری لیٹر ہے, اس کا نام پینلٹیمیٹ لیٹر ہوگا. یہ پینلٹیمیٹ لیٹر ہے, اس کا پینلٹیمیٹ لیٹر لیا, اس کے دوسرے کے بگننگ لیا. وجہ کیا ہے؟ کہ میم بھی جو ہے محمد رسول اللہ کا پہلا حرف ہے. یہ کیا وجہ؟ اللہ کا بھی پہلا حرف, محمد کا بھی پہلا حرف, جبریل کا آخری حرف. یہ بڑی معنی خیز چیز ہے کہ دراصل عربوں کی زندگی دو حصوں پر منقسم ہے, یا آقایانہ زندگی یا غلامانہ زندگی. لیکن دونوں کی تعبیر ان کے ناموں کے ذریعے سے واضح کی جاتی ہے. کہ اللہ کا پہلا نام حرف اس لیے لیا کہ آقا کا نام مختصر کرتے وقت پہلا حرف لیتے ہیں, محمد رسول اللہ کا نام لیتے وقت میم پہلے اس لیے لیا کہ آقا کے نام کی تخفیفی تعبیر کرنے کے لیے اس کا پہلا حرف لیا جاتا ہے, اور جبریل سے لام اس لیے لیا کہ غلام کی عادت ہے, غلام کا نام تعبیر کرنے کے وقت اس کے اسم کا آخری حرف لیا جاتا ہے, جس میں واضح کر دیا اللہ بھی آقا ہے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آقا ہے, اور جبریل بیچ میں ایک غلام کا کردار ادا کر. نعرہ رسالت,
عرض خدمت ہے. بسم اللہ. جب یہ بات کہہ دی بھیجنے والا اللہ ہے, لانے والا جبریل ہے, جن کے پاس آئی ہے ان کا نام محمد رسول اللہ ہے. اب سمجھو ہم تعریف کرنے لگے کہ دوالین سے کون مراد ہیں. تعریف ادمی, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین. یہ کتاب جو ہے ذالکہ کا اصلی معنی ہوتا ہے وہ کتاب, لیکن اس کا مفہوم خارج میں قریب موجود ہے, معنی مجازی میں ذالکہ استعمال ہوا ہے. جو قریب کا اشارہ ہے حاضر کتاب نے کہا ذالک الکتاب, یعنی بہ اعتبار مفہوم مبصر کے وہ قریب ہے, لیکن بہ اعتبار مرتبے کے وہ بہت دور ہے. بہت دور ہے, اس لیے ذالکہ استعمال ہوا. اس میں کسی طرح کا کوئی شک و شبہ نہیں. ذرا دامن دل کو تھام کے بیٹھیں گے, شاک و سباق کو یاد رکھیں گے تو بات سمجھ میں آئے گی. بسم اللہ, بسم اللہ. اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. در آن حال کے ہدن جو ہے اس کے دو مفہوم ہیں, یا اس کا مبتدا معذوف ہے ہوبا ہدن, وہ ہدایت ہے, یا یہ ہدن بمانے ہادین ہے, ہادین بمانے ہدایت دینے والی ہے. للمتقین, متقیوں کو. ہمارے نزدیک یہ زیادہ معتبر ہے کہ یہ حال ہے. حال ہے, حال کس سے ہے؟ فیہ سے. اچھا, اس کتاب میں کوئی شبہ نہیں. در حال کہ یہ کتاب جو ہے متقیوں کو ہدایت دینے والی ہے. متقی سے کون مراد ہے؟ المتقی من یقی نفسہ اما یضرہ فی الآخرہ. متقی وہ ہوتا ہے جو اپنے آپ کو ہر اس چیز سے بچا گزرے جو قیامت میں کسی طرح بھی اس کو ضرر پہنچانے والی ہے. یہ شان اولیاء اللہ کی ہے. یعنی یہ وہ کتاب ہے جس نے ولی پیدا کیے. یہ اگر حال ہوگا تو کس طرح کا ہوگا؟ اس کا نام ہے حال تعلیلیہ. وجہ بیان کرتا ہے گزرے ہوئے ذوالحال کی, کا اس میں شبہ ہونے کی نہ ہونے کی کیا دلیل ہے؟ کا اس لیے کہ اس نے ولی پیدا کیے ہیں, اگر شبہ ہوتا تو ولی کبھی نہ پیدا کرتا. یہ بالکل اس طرح کی بات ہے جیسا کہ کوئی کہے میرے جیسا اس یونیورسٹی میں ٹیچر کوئی نہیں ہے. پوچھا جائے ثبوت, کا در حال کہ میں وہ آدمی ہوں کہ جس کا ہر اسٹوڈنٹ جو ہے اس نے ڈسٹنکشن حاصل کی ہے. طالب علم کا ڈسٹنکشن حاصل کرنا یہ استاد کی قابلیت کی دلیل ہے. کا اس کتاب میں شبہ ہوتا تو یہ پاس ہونے والے سارے اسٹوڈنٹ اس کے نہ ہوتے. اس کا مطلب کیا نکلا؟ قرآن مجید نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں نے مولوی پیدا کیے ہیں. قرآن نے یہ دعویٰ نہیں کیا میں نے پہلوان پیدا کیے ہیں. قرآن کہتا ہے میرے لاریب ہونے کی شہادت یہ ہے جتنے اولیاء اللہ ہیں یہ میں نے پیدا کیے ہیں. اگر میری تعلیم میں کوئی شک و شبہ ہوتا, اس کا مطلب یہ کانفرنس گو گوالیے بغداد شہنشاہ جیلان کی ہے, مگر سب اولیاء اللہ کے بارے میں یہ رائے رکھنی چاہیے. قادری ہو کہ چشتی ہو, نقشبندی ہو کہ سہروردی ہو, شاذلی ہو کہ پدوی ہو, زنجانی ہو کہ خلوتی ہو, استاریہ ہو کہ درکاویہ ہو, دندراویہ ہو یا کبرویہ ہو, جس بھی سلسلہ تعلیم کا کوئی ولی ولی ہے جس کو مسلمانوں نے اللہ تواتر ولی کہا ہے, اس کا وجود قرآن مجید کی سچائی کی دلیل ہے. کیا حاصل ہوگا کلام کا؟ حاصل کلام یہ ہوگا کہ جو قوم اپنے آپ کو ہدایت پر ثابت کرنا چاہے وہ اپنے مولوی نہ دکھائے, اپنی داڑیاں نہ دکھائے, اپنے مدرسے نہ دکھائے, اپنے کتب خانے نہ دکھائے, اپنی سبوں میں والی بغداد دکھلائے, اپنی سبوں میں سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا دکھائے, وہ اپنی سبوں میں خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار دکھائے, وہ داتا گنج بخش یجویری دکھائے. اللہ کا شکر ہے تم خوش نصیب ہو جس عقیدے کے تم لوگوں, اسی عقیدے نے اولیاء اللہ پیدا کیے ہیں. قرآن مجید نے بتایا کہ میری صحیح ٹیچنگ اس نے اپنائی ہیں جس جماعت نے ولی پیدا کیے ہیں, جس جماعت نے اولیاء اللہ پیدا کیے ہیں. خوش نصیب ہو آپ بھی اور میں بھی, قادریوں کی چشتی, نقشبندیوں کی سہروردی, سارے کے سارے اہل سنت والی جماعت میں سے ہیں. کوئی نبی کے نور کا منکر نہیں, کوئی نبی کے غیب کا منکر نہیں, کوئی حاضر و ناظر کا منکر نہیں. حضرت غوث ثقلین کے بارے میں ابھی نہیں بتلایا کہ میں اپنے مریدوں کے حال سے آگاہ ہوں, جو کھا گیا تو وہ بتلاتا ہوں اور جو لے کے آئے وہ بتلاتا ہوں, جو گھر چھوڑ کے آئے وہ. یہ شان کس کی ہے؟ حاضر و ناظر کی. جب نبی کے جوتے اٹھانے والا اس کی یہ شان ہے تو نبی کی کیا شان ہے؟ زمرہ اولیاء اللہ میں کوئی ایسا نہیں جو کہے میں تنکے توڑ کے بھی دو نہیں کر سکتا.
سید بہاؤدین نقشبند شہنشاہ بخارا بخارے میں ہے آپ کا مزار، اور دلی میں ان کی ایک عقیدت مند خاتون، اس پر کوئی الزام آیا وہ اپنی صفائی نہ پیش کر سکی، اس کو دلی کے شاہی مسجد کے مینار پر چڑھا کے نیچے گرانے لگے، اس وقت بخارے کی طرف منہ کر کے کہتی ہے اے سید بہاؤدین نقشبند شہنشاہ بخارا، میں ایک بے کس خاتون ہوں تیری ماننے والی ہوں، میرے پاس اپنی صفائی کا کوئی ثبوت نہیں، اوپر سے جب گرایا تو نیچے ایسے چادر تنی ہوئی ہے، اس چادر کے اندر جا لگی، ان کو ایک بڑی حسین صورت دیکھ کے پوچھنے لگی کہ تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو، ان کا نام میرا نام سید بہاؤدین نقشبند ہے، شہنشاہ بخارا ہوں، وہاں سے کب آئے ہیں، کہا تو عزم نہ آرا آمدی من از بخارا آمدم، تو عزم نہ آرا آمدی من از بخارا آمدم، اب مینار سے نیچے گرتے وقت فاصلہ کتنا بنتا ہے، بخارے سے فاصلہ کتنا بنتا ہے، ہمیں ہندو اور سکھ گیارہویں دیا کرتے تھے، ہم نے ان سے پوچھا کہ تم گیارہویں کیوں دیتے ہو، ان کا ہمارے خاندان کا فرما روا تھا سرزمین ہند میں، پورے ہندوستان کا بادشاہ تھا، اس کی بیگم نے ہزاروں طرح کے زیورات پہنے ہوئے تھے، ڈاکوؤں کو پتہ چلا فلاں راستے سے جا رہے ہیں، وہ لوٹنے کے لیے آ گئے، جب لوٹنے کے لیے آئے تو انہوں نے اپنے اپنے گروؤں کو پکارا، کوئی مدد کے لیے نہ آیا، بالآخر انہیں بیگم نے کہا سنتے ہیں بغداد میں کوئی بزرگ گزرے ہیں جنہوں نے کہا مریدی لا تخف باشن فإنی عزوب قاتل عند القتال، کہ وہ میرے مرید گھبرانے والی کوئی بات نہیں، میرے ساتھ تیرا تعلق ہو کے ٹھیک ہے، پکارنے میں تو دیر نہ کرے، پہنچنے میں دیر کروں، مجھے فاطمہ کا لال نہ کہیو، مردانو کوئی یاد کرے دا اوکھے سوکھے ویلے، مرد ونگارے کدی بھی نہ ہارے وانگنے شہر مرے لے، تو نے کہا یا غوث پاک اگر اس مرحلے سے میں زندہ بچ نکلی، میری آبرو نہ لوٹی، تو پھر میں زندگی بھر اپنی آل اولاد کو اپنے ماننے اور چاہنے والوں کو کہوں گی غوث پاک کی گیارہویں پابندی سے دیا کرو، کہتے اچانک ایک چور نے آگے بڑھ کے اس کی آبرو پہ ہاتھ ڈالنا چاہا، ڈس کر کے تلوار لگی، گردن وہ جا پڑی، پوچھا سرکار بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ آپ کون بزرگ ہیں، فرمایا ان الجیلی والمخدا مقامی واقدامی علی انکر رجالی، میں جیلان کا رہنے والا ہوں اور امام حسن کی اولاد میں سے ہوں، اور میرے تمام اولیاء اللہ کی گردن پر میرا قدم ہے، ابھی میاں صاحب کا کلام پڑھ رہے تھے نا، روساں کتباں دے سر مینا پیر مبارک تریا، جو دربار انہاں دے آیا خالی بانڈا پڑیا، اب جناب ادل المتقین کی تفسیر بتاتی ہے کہ قرآن مجید کی سچائی کے لیے دلیل کیا ہے، ہر دعوے کی دلیل ہوتی ہے، قرآن سچا ہے کا ثبوت لاؤ، کہ یہ جو بندے تیار کیے ہیں جو پاس ہوئے ہیں یہ میں نے تیار کیے ہیں، معلومہ انہوں نے پھر قرآن کو سمجھا نہیں کہ جنہوں نے ولی نہیں پیدا کیے، یو دل بہی کثیرا و یہدی بہی کثیرا، نعرہ تکبیر قرآن کے ذریعے سے، اس قرآن کے ذریعے سے اللہ بہت ساروں کو ہدایت دیتا ہے، بہت ساروں کو گمراہ بھی کر دیتا ہے، یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے ہدایت دے دے لیکن قرآن کے ذریعے سے گمراہ کر دے، ڈاکٹر صاحب کے ہونے کا یہ بھی ایک فائدہ ہمیں ہے، یہ ڈاکٹر بڑے صحیح العقیدہ سرکار کے نعت خوان ہیں، ایک بڑے سٹیٹس کا آدمی ہے، نعت بڑے ذوق شوق سے پڑھتا ہے، کبھی تنہائی میں ان سے نعت سنو مزہ ہی آ جاتا ہے، بہت عمدہ نعت پڑھتے ہیں، ماشاءاللہ. اب جناب ہوا کیا، حضرت غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک کی جو تعلیمات ہیں انہوں نے یہ ہمیں بتلایا
کہ گھبرانے والی کوئی بات نہیں, جو اس قرآن پر عمل کرے گا ولی پیدا کرے گا, ولی نہ پیدا کرے اس قرآن کو اس نے پڑھا نہیں ہے. یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا. استحالہ اس میں یہ ہے, یعنی ایک ناممکن سچویشن یہ پیدا ہو جاتی ہے, قرآن کے ذریعے سے کسی کو گمراہ کس طرح کرے, یہ ضرور بتانا چاہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب ہونے کا یہ فائدہ ہے کہ طبی طور پر ایک فارمولا عرض کروں گا. بسم اللہ. آپ دیکھتے ہیں بادام روغن کھانے میں تر ہے, رگڑ کے پینے میں تر ہے, چبا لینے سے تر ہے, اس کا عرق نکال کے آنکھوں میں ڈالو تر ہے, کان میں ڈالو تر ہے, لیکن ٹی بی کے مریض کو کھلاؤ تو بادام خشک ہے. جو جو کھاتا جائے گا خشکی بڑھتی جائے گی. جب بغض مصطفیٰ کی ٹی بی سینے کے اندر موجود ہو, جو جو قرآن مجید پڑھتا جائے گا, دلوں میں ہی کثیر ہوں وہ یادی میں ہی یہ جو لوگ ہیں نا اولیاء اللہ, یہ خلافت باطنیہ کے ممبر ہیں. یہ بات میری یاد رہے گی. بسم اللہ. خلافت باطنیہ کے ممبر ہیں. ایک ہے خلافت ظاہریہ, خلافت ظاہریہ اور ہے خلافت باطنیہ اور ہے. دونوں کی برتھ جو ہے مختلف وقتوں میں ہے. سب سے پہلا خلیفہ برحق آل سنت والجماعت کے متفقہ عقیدے کے مطابق کون ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور آخری خلیفہ راشد جو ہے مذہب آل حق آل سنت والجماعت کے مطابق حضرت امام حسن ہے. الخلافت بعد ثلاثون سنۃ وثمانون ثم یکون ملکاً عضوداً. میرے بعد خلافت 30 برس رہے گی, اس کے بعد بڑی ترشرو ملوکیت کا دور ہوگا, بڑی سخت گیر ملوکیت کا دور ہوگا. اس پر میں کسی صحابی کا نام لے کے کوئی انگشت نوائی نہیں کرنا چاہوں گا, اس لیے کہ ہم اہل سنت والجماعت میں سے ہیں. ہمارے مذہب میں کسی بھی صحابی پر انگشت نوائی کرنا یا اس کی برائی کی باور کرانا یہ ہرگز درست نہیں ہے. جس طرح ہر طبقے اور ہر فکر کے لوگ اس بات کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے کہ سید کتنا بھی گنہگار ہو تعظیم واجب ہے. کیوں تعظیم واجب ہے؟ سرکار کا خون ہے, جب تک کافر نہیں ہوتا تعظیم واجب ہے. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ فتاوی رضویہ اس کے اندر لکھا ہوا موجود ہے, سید جب تک کافر نہ ہو اس وقت تک اس کی تعظیم واجب ہے, اگرچہ وہ صحابہ کے بارے میں کچھ کا کچھ رائے رکھتا ہو مگر کسی کو برا نہ کہے, تعظیم واجب ہے سید کی. جس طرح سید گنہگار ہو کے سید رہتا ہے, اسی طرح صحابی گنہگار ہو کے صحابی رہتا ہے, اور صحابی باقی پوری امت سے جمہور امت کے مطابق وہ افضل ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے گنہگاری اور افضلیت اکٹھی ہو سکتی ہے. سمجھ آ گئی بات؟ ذرا بات ہوتی ہے کہ فلاں صحابی نے یہ کیا تھا, اور تو یہ بتا جو سرکار کی صحبت کی تاثیرات ہیں اس کو کس طرح زائل کرے گا؟ وہ صرف کفر سے زائل ہوتی ہیں, گناہ سے زائل نہیں ہوتی. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. خلافت راشدہ کی ابتدا کب ہوتی ہے؟ علماء حضرات میری یہ بات کو توجہ سے سنیں, میں بھی کتابیں پیش کرنے والا ہوں. سبحان اللہ. میں اب بوڑھا ہو گیا ہوں, اس لیے بات کو مختصر کرنے کا عادی ہو گیا ہوا ہوں, زیادہ کھول کے بات نہیں کر سکتا. وقت وقت کی بات ہے, یہ میرے زندگی کا یعنی 79 سال ہے. اس لحاظ سے میری عمر کا کوئی کوئی آدمی اس وقت ملت میں زندہ ہے, اکثر بیشتر اللہ کو پیارے ہو گئے, لیکن اب میرا وقت پتہ نہیں کب آنے والا ہے, اس کو خدا بہتر جانتا ہے. اس دسمبر کی 14 تاریخ میری عمر جو ہے وہ پوری 79 سال ہو جائے گی. 14 دسمبر 1935 میری تاریخ ولادت ہے. اکثر لوگوں سے پوچھتے تو وہ ایسا پتہ چلتا کل پیدا ہوئے, سمجھتے شاید عمر زیادہ بتا دی تو شاید میں کسی جگہ کمیشن میں بھرتی نہیں ہو سکوں گا. نہیں, میں نے نہ ملازمت کی ہے نہ کرنے کا پروگرام ہے, اس لیے پہلی تاریخ سے اپنی جو صحیح ڈیٹ ہے وہ بتاتا چلا آیا ہوں. میں بتاتا ہوں یہ اولیاء اللہ جو ہیں یہ زمرہ خلافت باطنیہ کے ممبر ہیں. اب خلافت ظاہری اور خلافت باطنیہ پر گفتگو کرنے لگا ہوں, اور بغیر کتابی والا یاد کے نہیں پیش کروں گا. پہلا خلیفہ بلا فصل جس کو آل سنت والجماعت کہتے ہیں وہ حضرت ابو بکر صدیق کی ذات پاک ہے. حضور کے چاروں نہیں پانچوں خلیفے خلفائے حق ہیں, لیکن خلافت باطنیہ کب ہوئی ہے؟
جب سے لے کر سرکار کی نبوت ہے اسی وقت سے لے کر خلافت باطنہ ہے. یہ میرے پاس ہے تفسیر روح البانی، اس کا جلد نمبر 6 ہے. حضرت نبی کریم علیہ السلام کی حدیث انہوں نے پیش کی ہے. یہ حضرت سید محمود علوسی بغدادی، یہ حضرت شیخ خردی، شیخ خالد کردی کے مرید ہیں. شیخ خالد کردی جو ہیں یہ خلیفہ امام ربانی مجدد الافسانی شیخ احمد ساندی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے، یہ نقشبندی، خالدی، مجددی اور کمال درجے کا عالم، اس کو دیوبندی بھی اور سنی بھی سارے بیک پت ایک مقتدا قسم کا مفسر مانتے ہیں. یہ جلد نمبر 6 ہے، صفحہ نمبر 186 ہے. اس کے اندر انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، اس کے تحت یہ ارشاد فرماتے ہیں. وہ کہتے ہیں ھذا ومن باب الاشارات فی الآیات، یہ بھی یاد رکھیں علماء تفسیر کی ایک بولی ہے جناب، وہ تفسیر کے لیے تفسیر کا لفظ استعمال کرتے ہیں، کبھی تاویل کا لفظ استعمال کرتے ہیں، لیکن جب وہ کہیں تفسیر اشاری اس سے مراد ہوتی ہے یہ تصوف کی تفسیر ہے، صوفیہ کی یہ تفسیر ہے، ہے تفسیر ہے مگر اس میں وہ صوفیہ کے مرادیں ثابت ہوتی ہیں. جب کہیں احکام القرآن تو اس کے معنی ہوتا ہے لیگل اسپیکٹ آف دا ہولی قرآن، قرآن کے قانون سے تعلق رکھنے والی آیتوں کی بحث ہے. جس وقت وہ عقائد کی بحث ہو تو وہ کہتے ہیں یہ صفات باری تعالیٰ کی بحث ہے، یہ آیات صفات ہیں. آیات صفات کا کہنے کا یہ مقصد ہوتا ہے عقیدے سے تعلق رکھتی ہیں، اعمال سے تعلق رکھنے والی آیات احکام ہیں، اور عقیدے سے تعلق رکھنے والے کو صفات آیات صفات کہتے ہیں. جو صوفیت اور روحانیت سے تعلق رکھنے والی ان کو کہتے ہیں باب الاشارات. اس کے مطلب کہتے ہیں یہ باب الاشارات میں سے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. سبحان اللہ. ایک دو باتیں بڑی مختصر عرض کروں گا لیکن آل علم سے کامل توجہ کی درخواست کروں گا. پتہ ہے کہ اس میں ذات استعمال کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے جناب؟ اس کا مطلب اس کا تعلق اس کی ذات کے ساتھ ہوتا ہے. جب تک ذات ہے اس وقت تک وہ عمل کار فرما ہے. لیکن اس میں صفاتی استعمال کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حکم کا مرتب فطرۃ الحکم علی الوصف یشر بعلیتہ لہ، جب کسی وصف پر حکم مرتب ہو تو یہ دلالت کرتا ہے اس بات پر کہ یہ حکم جو ہے وہ اس وصف سے تعلق رکھتا ہے. ماشاءاللہ. بتایا ہے کہ یہ تمہارا کام بنانے والا صرف اللہ ہے، صرف اس کا رسول ہے، صرف وہ ایمان والے ہیں. اس آیت کا شان نزول حضرت مولا مرتضیٰ کی ذات پاک ہے. حکم کیا ہے؟ کام بنانے والا. اللہ نے اپنا نام لیا، کیا مطلب؟ میں اللہ ہوں، نہ میری ذات میں کوئی تغیر ہے نہ میرے اس اختیار میں کوئی تغیر ہے. لیکن رسول کا اصلی نام نہیں لیا، رسولہ کا نام لیا. تو حکم مشتق پر لگے تو مادہ اشتقاق علت حکم ہوتا ہے. یہ بات مدرسین حضرات سمجھ سکتے ہیں، حکم مشتق پر لگے تو مادہ اشتقاق علت حکم ہوتا ہے. یہ بات نہیں سمجھ آئی ہوگی اور گھر سے قسم کھا کے بھی آئی ہیں، غور نہیں کرنا. میں بتاتا ہوں، ارے فلانے پلوانے جلا بکا مارے بدر کی تھتی تھا ہماری سٹیا، اس پلوانے نے کوئی نام ہی تو سی نا، پلوان کی آنکھ ہے، یہ تو مطلب ہے اس نے مکے بھی پلوانی کی دخل ہے. پلوان تھا آخیا کہ اس نے وصف پہلوانی کی، اس نے مکے بھی دخل ہے، سمجھو؟ اس کا رسول جو ہے وہ کام بناتا ہے. اس کا مطلب رسول کا مادہ اشتقاق رسالت ہے نا، یعنی کام بنانے میں رسالت کو دخل ہے. کیا مطلب؟ کب سے لے کر کام بناتا ہے؟ کہا جب سے لے کر یہ رسول کہلایا ہے. کب تک کام بناتا رہے گا؟ جب تک رسالت زندہ رہے گی. کس کس جگہ کام بنائے گا؟ کہا جس جس جگہ کا یہ رسول ہوگا. کس کس کا کام بنائے گا؟ کہا جس جس کا رسول ہے. رسول وہ جن و بشر سبھی کا ہے، ملائکہ کا بھی ہے. اس کا مطلب یہ ہے سب کی مشکلیں حل کرائے گا.
جس کی بھی کوئی مشکل پیش آئے اس کی بارگاہ میں, دنیا میں ہو یا قیامت میں. قیامت کا پتہ ہے نا, سارے منکرین اکٹھے ہوں گے, کافر اکٹھے ہوں گے, مشرکین اکٹھے ہوں گے, اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا وقت آئے گا. مشکل آ گئی کہ نہیں؟ اجی حل کرنی ہے, کیا کریں؟ کہا کو اللہ کا نیک بندہ تلاش کرو. اور سیدھے اللہ کے پاس کیوں نہیں جاتے ہو؟ جو کہتے اللہ سے کیوں نہیں مانگتے ہو؟ اگر میں وہاں موجود ہوا تو میں ان کو کہوں گا, وہ جو دنیا میں لوگوں کو سبق دیتے تو آج اس پر عمل کرنے کا وقت ہے. مہربانی کرو, سیدھے اللہ کے پاس جاؤ. پہلے تو اللہ نظر نہیں آتا تھا, اب تو اللہ نظر بھی آتا ہے. سبحان اللہ. اب کیوں نہیں انہیں پتا ہے؟ دنیا میں بستر باندھ کے پھرتے تھے, بستر تو آج بندے گا. بخدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مکر, جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. سرکار دنیا میں بھی رسول ہیں, قیامت میں بھی رسول ہیں. جب بازی الٹ جائے گی, آدم علیہ السلام سے لے کر کے عیسیٰ علیہ السلام تک جواب نیگیٹو ملے گا, اذهبوا الى غیری, کسی دوسرے کے پاس چلے جاؤ. اس کا کوئی نبی اور کوئی رسول یہ نہیں کہے گا سیدھے خدا کے پاس جاؤ. اس کا کوئی نہیں کہے گا کسی بندے کے پاس جانا تو شرک ہے. اگر بندے کے پاس جانا شرک ہو تو قیامت میں تو شرک نہ ہو. پھر نبیوں کے پاس گئے ہیں تو نبی تو شرک کی دعوت نہ دے. بالکل صحیح ہے. یا پھرتے پھراتے عیسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچیں گے, ان کا وہ جو سامنے ٹینٹ لگا ہوا ہے, وہ جھنڈا جو لہرا رہا ہے, جس کا ایک سرا زمین پر ہے دوسرا آسمان کے ساتھ لگتا ہے, ایک بڑا شاذور بندہ اس نے وہ جھنڈا پکڑا ہوا ہے. امدت القاری, شرح بخاری, غزوہ خیبر, حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری, وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ اس میدان میں خیبر کے اندر جو مولا مرزا نے میدان مارا ہے مزہ ہی آ گیا ہے. جھنڈا ان کے ہاتھ میں کتنا خوبصورت لگتا ہے. کہا جابر بہت خوبصورت لگتا ہے. انہوں نے فرمایا آپ نے فرمایا ہوگا قیامت میں بھی جھنڈا ہوگا, بتاؤ قیامت والا جھنڈا کس کے ہاتھ میں ہوگا. کہا جس دنیا میں جس نے میرا جھنڈا اٹھایا ہے قیامت میں بھی میرا جھنڈا اسی کے پاس رہے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب وہ دنیا سے چلے گئے اب بھی کام بناتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں جب تک رسول ہیں کام بناتے رہیں گے. رسول ہیں کا ترجمہ کس طرح سمجھیں گے؟ کلمہ پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ترجمہ کرو. نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے, اور محمد اللہ کے رسول ہیں. ہیں تو ہیں نا, وہ اللہ کے رسول ہیں. ان دنوں بھی رسول وہی ہیں تو پھر کام بنانا بھی انہی کا کام ہے. آگے ذکر کیا کہ اس کے بعد ایمان والے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کو ولایت کہتے ہیں وہ جناب عہدِ قرار پر بند نہیں, قیامت تک چلے گی. اس کے اندر وہ اوصاف بیان کیے جو قیامت تک پائے جا سکتے ہیں. اس کا مطلب اللہ کی ذات اللہ پر موقوف ہے, اور سب سے آخری نبی سرکار کی ذات پاک ہے, رسالت ان پر موقوف ہے, لیکن ولایت جناب حیدر قرار اس کا منبع ہیں, لیکن ان پر ختم نہیں ہے, چلتی رہے گی. اور چلے گی کس کے ذریعے سے؟ مولا مرتضیٰ کے ذریعے سے. یہ وہ خلافت باطنی کا چیپٹر ہے. حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ سے خلافت ظاہری شروع ہوئی, ختم کب ہوئی؟ امام حسن پر. خلافت باطنہ کب شروع ہوئی؟ کہا جب سے نبی کی نبوت شروع ہوئی ہے. سرکار نبوت بانٹتے رہے ہیں, علی ولایت بانٹتے رہے ہیں. سمجھ آ گئی یہ بات؟ یہ قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر مظہری ہے. اس کے اندر کنتم خیر امت اخرجت للناس کے تحت وہ لکھتے ہیں, کہتے جب یہ بات کہی توجہ طلب ہے, تم سب سے اچھی امت ہو, تمہیں نکالا گیا ہے للناس. یہ لام کیسا ہے؟ قواعد زبان سے نکال نہیں دیے جاتے, جب زبان بولی جاتی ہے زبان کے قاعدے بیچ میں رہتے ہیں. اب ہم اس پر غور کریں گے کہ یہ عربی زبان ہے, عربی زبان میں قاعدہ کیا کہتا ہے, یہ کس طرح کا لام ہے؟ للناس, لوگوں کے لیے. آل علم نے کہا یہ لام انتفاع ہے, نفع کا لام ہے, نوا پہنچانے کے معنی دیتا ہے. یعنی تمہیں ہم نے پیدا کیا ہے الناس کے فائدے کے لیے,
تو ان ناس میں تو حضرت آدم علیہ السلام بھی ہیں بے شک بے شک سبحان اللہ. تو اگر ان سے ان تک بھی فائدہ ثابت ہو تو اس آیت کا مشتاق بنے گا, اگر ان تک بھی فائدہ پہنچنا ثابت نہ ہو تو پھر یہ للناس کا فائدہ نہیں پہنچے گا. اس دن جو آپ نے بات کہی تھی یہ اس کا بال ہے, اخرج للناس لوگوں کے نفع کے لیے بنایا ہے, اس کا مشتاق بھی تو چاہیے نا. یہ جس طرح کسی اس میں جنس کے اول میں الف لام آ جائے استغراق کا مفید ہوتا ہے, یعنی اس کے معنی جمی باطل ہو جاتے ہیں. ہر ہر فرد ساری انسانیت کا کوئی مجموعی فائدہ مراد نہیں, ہر ہر شخص کا انفرادی فائدہ مراد ہے. یہ ضروری نہیں کہ آپ کو علم ہو اس کا, لیکن ہر ہر فرد کو اس کا فائدہ پہنچنا چاہیے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا توبہ منظور نہیں ہو رہی, حضرت امام جلال الدین سیوطی آپ کی تفسیر الدر المنصور فتاب علیک فتلقا آدم من ربہ کلمات فتاب علی, اللہ کریم نے فرمایا آدم علیہ السلام نے رب سے چند کلمات سیکھ لیے تو اس کے بعد اللہ نے ان پر مہربانی فرمائی. ان کا مولا کریم بڑی دیر ہو گئی توبہ کرتے کرتے, توبہ منظور نہیں ہوئی. اب میں کہتا ہوں پنجتن پاک کے صدقے میں میری مغفرت فرما. در منصور آپ کے پاس موجود ہے؟ نہیں موجود تو کبھی آئیں گے تو میں آپ کو فوٹو سٹارٹ کر کے دوں گا. امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام نے پنجتن پاک کے وسیلہ جلیلہ سے دعا مانگی, مولا کریم میری توبہ منظور فرما. توبہ منظور کر لی, پوچھا آدم تجھے کس طرح پتا چلا وہ پنجتن پاک ہے؟ کہا جو تم نے مجھے پیدا کیا تھا, مجھ میں روح پھونکی گئی, میری نگاہ اٹھی تو پہلی مرتبہ بڑی بڑی لائٹیں عرش الہی کے نیچے جلتی دیکھی, تو میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ وہ پانچ شخصیتیں ہیں کہ اگر میں ان کو پیدا نہ کرتا تو میں تجھے بھی پیدا نہ کرتا. بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے حدیث کے راوی ہے. بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات, حسن و حسین و فاطمہ ہو مصطفیٰ علی, اگر انہیں نہ پیدا کرتا میں تجھے بھی پیدا نہ کرتا. تو آدم علیہ السلام کو پہلے نفع پہنچا کہ نہیں پہنچا؟ اگر کوئی بندے کا بچہ ہے وہ تو پنجر پاک کا قائل ہوگا. اس سے جو شیعہ حضرات نے یہ استدلال کرنا چاہا ہے کہ حضرت حیدر کرار نبی پاک علیہ السلام کے خلیفہ بلا فصل ہیں, یہ استدلال باطل ہے. اس سے حضرت حیدر کرار کا خلیفہ اول ہونا ثابت نہیں. خلافت ظاہریہ میں, خلافت باطنیہ میں صوفیہ نے لکھا کہ خلافت باطنیہ میں خلیفہ اول جناب حیدر کرار ہے. اب خلافت باطنیہ اور خلافت ظاہریہ کا فنکشن آمنے سامنے آئے گا پھر پتہ چلے گا باقی خلفاء کیا کرتے رہے, یہ خلیفہ کیا کرتا رہا. ہاں بڑی مزے کی بات ہے. اس جگہ حضرت سید محمود علوسی بغدادی نقشبندی مجددی آپ فرماتے ہیں کہ یہ آج جو ہے اکثر محدثین کے نزدیک یہ حضرت حیدر کرار کی شان میں نازل ہوئی ہے. آپ نماز عصر پڑھ رہے تھے, کوئی سائل مسجد نبی میں آیا, اس نے سوال کیا, کسی نے کچھ نہ دیا. حضرت نبی کریم علیہ السلام کی طبیعت بڑی آزردہ ہوئی. جناب حیدر کرار نماز کے اندر تھے, ایک بڑی قیمتی انگشتری اتار کے اس کے راستے میں پھینک دی. سبحان اللہ. امام ابو بکر جساس جن کا سنِ وفات 370 ہے, اپنے وقت کا وہ امام ابو نیفہ شمار ہوا ہے, سب سے پہلا بندہ جس نے احکام القرآن پر کتاب لکھی ہے 3 جلدوں میں, لیگل اسپیکٹ آف دا ہولی قرآن, وہ ابو بکر جساس ہے. انہوں نے اسی آیت کے تحت یہ بات لکھی ہے کہ جس وقت حضرت حیدر کرار نے وہ انگشتری اتار کے اس کے راستے میں پھینک دی اور عمل خفیف کے ساتھ عمل یسیر کے ساتھ, فقہ کی بولی کا لفظ عمل یسیر, عمل یسیر کے ساتھ اس کو اشارہ کر دیا یہ اٹھا لو, تو بہت سارے لوگ جو تھے وہاں دیکھ رہے تھے وہ کہتے علی کی نماز ٹوٹ گئی. تو رب نے کہا جو علی کی ٹوٹی ہے تو بنی کس کی ہے؟ انگشتری پھینکی اس جگہ فکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر, اس نبی پاک علیہ السلام نے نعرہ تکبیر مارا.
علی کے ساتھ تکبیر کے نعرے سرکار کی سنت ہے. احکام القرآن میرے پاس موجود ہے، اگر کسی دوست کو اس کی حاجت ہوئی تو میں اس کو فوٹو سٹیٹ کر کے دوں. آدمی کو یہ یقین رکھنا چاہیے کہ جو بات میں تنہائی میں کروں، خوشتبی سے کروں، واز کی غرض سے کروں، بحث کی غرض سے کروں، سب کا حساب اللہ کی بارگاہ میں مجھے معقول جواب دینا پڑے گا. تو اس یقین کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بات کر رہا ہوں کہ جناب حیدر کرار شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ جس وقت وہ انگشتری پھینکی سرکار کو پیار آیا، ان کی سخاوت پر آپ نے نعرہ تکبیر مارا، کیا بات ثابت ہوئی؟ بات یہ ثابت ہوئی کہ کنجوسوں کی نمازیں اللہ کی بارگاہ میں وہ قیمت نہیں لا سکتی جو سخیوں کی نمازیں. سرکار نے حضرت زہیر کو نعت پڑھنے پر اپنی چادر اتار کے دی، کہا پیسے تو میرے پاس وقت موجود نہیں ہیں، یہ چادر لے لے. اس کا مطلب یہ بدن کے کپڑے اتار کے دینا یہ سخاوت کی منتہا ہے. یہ طبقات کبرا شافیہ جلد اول کے اندر حضرت امام سبکی رحمت اللہ تعالیٰ نے یہ روایت نقل کی ہے. بعد میں مختلف صحابہ نے وہ چادر خریدی، لیکن یہ سرکار کی سنت ٹھہری، پیسے ہوں تو پیسے دو، پیسے نہیں ہیں تو کپڑے اتار کے دو، لیکن نعت خانوں کی خدمت کرو. قصیدہ بردہ شریف کو بردہ کیوں کہتے ہیں؟ کسی نے نعت پڑھی تھی، امام بوسیری کو فالج گرا تھا، ٹھیک نہیں ہو رہے تھے، بلاخر انہوں نے حضور کی بارگاہ میں قصیدہ بردہ شریف پڑھ کے پیش کیا، تو خواب میں کیا دیکھا کہ سرکار تشریف فرما ہے تو گردا گرد آل اللہ کا مجمع ہے. بڑی بڑی پیاری صورتیں ہیں جن کو ایک مرتبہ دیکھو تو سو سو سال کی زندگی سے زیادہ آدمی کو اہمیت ملتی ہے. کہتے ہیں میں نے جب وہ پڑھا تو سرکار نے اٹھ کے میرے اوپر چادر ڈالی، جب آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہوں جسے خواب میں چادر پڑی ہوئی تھی، جاگتے ہوئے مجھ پر چادر پڑی. دوسرے دن بازار میں خوشی سے دوستوں کو بتانے گیا کہ میرا میں تو ٹھیک ہو گیا ہوں، فالج گرا ہوا تھا، خود بڑے طبیب تھے، چوٹی کے ڈاکٹر تھے، خود علاج کیے، دوستوں نے علاج کیے، کچھ نہ بنا. آخر وہ شخص کہ جس کو کہا تمہارا کام بنانے والا اللہ ہے اور اس کا رسول ہے، اس نے اس چوتھی صدی میں میرا کام بنا دیا. کہا قصیدہ سناؤ. کون سا قصیدہ؟ قصیدہ بردہ. کہا بردہ کے نام سے میں نے کوئی قصیدہ لکھا نہیں. کہا رات کے وقت جو تم نے پڑھا تھا سرکار نے چادر ڈالی تھی، بردہ کہتے ہیں چادر کو، اس وجہ سے تیرے قصیدے کا نام نبیوں ولیوں غوثوں کتبوں کلندروں کی زبان میں قصیدہ بردہ شریف مشہور ہو گیا. مزہ آیا کہ نہ آیا؟ تو حضرت حیدر کرار کے سخاوت کرنے پر سرکار نے نعرہ تکبیر مارا. اب آپ دیکھتے ہیں کہ جس مجلس میں میں موجود ہوں اللہ ایسا کبھی وقت نہ لائے میرے پاس کچھ نہ ہو، کبھی ایسا بھی ہوا کچھ نہیں ہوا تو میں نے کپڑے اتار کے دیے. بالکل صحیح ہے جناب. اعظم چشتی ایک سال پورا رہے ادھر میرے پاس، ہر جمعے پر میں ان کے کافی خدمت کرتا تھا. اس وقت میں کورس کر رہا تھا ہائی پروفیشنسی کا انگریزی میں. اب جو انگریزی والے مجھ سے بھاگتے پھرتے ہیں وہ اس کی یہ وجہ ہے، اس پر بھی میں نے اسی طرح کام کیا جس طرح میں نے درسیات میں کام کیا تھا. کل کوئی تلفظ کا ذکر کر رہا تھا تو میرے سامنے گھبرا، میں نے تین مرتبہ پوچھا، تینوں مرتبہ غلط بتایا ڈر کے مارے. اس وقت میں وہ کورس کر رہا تھا، میں نے پیسے جو میرے پاس تھے وہ دے دیے. ان دنوں میں اسٹوڈنٹ تھا، پیسے کماتا نہیں تھا، جب پیسے ختم ہو گئے مزہ اسی طرح آ رہا تھا تو میں نے ایک ہزار پاؤنڈ کا چوگا بنایا تھا، وہ چوگا اتار کے پھر اس کو دے دیا. بالکل صحیح ہے گل جناب، بالکل. دوستوں نے پھر اس کو کہا آپ ہزار پاؤنڈ ہم سے لے لیں، یہ چوگا ہمیں دے دیں. ان کا نہیں، میں یہ برتے وقت وصیت کروں گا کہ یہ چوگا میرے ساتھ دفن کر دیں. اس جگہ جو شیعہ کا یہ استدلال ہے کہ حضرت حیدر کرار خلیفہ بلا فضل ہیں وہ باطل ہے. کیوں؟ کہ خلافت کی بحث نہیں ہے اور جناب حیدر کرار کا نام نہیں ہے، ایک صفت وصف کا نام ہے. کا کام بنانا یہ اللہ کا کام ہے یا اس کے رسول کا کام ہے یا ان آل اللہ کا کام ہے جن کا عقیدہ صحیح ہے اور جن کا عمل صحیح ہے. اکثریت عقیدہ میں اور اکثریت عمل میں پوری امت شریک ہے، اس کا مطلب امت میں ایسے لوگ پیدا ہو سکتے ہیں. یہ خلافت کا چیپٹر نہیں ہے، لیکن اس جگہ
حضرت سید محمود علوسی بغدادی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اس جگہ یس علون بحا اللہ خلافت بعد رسول اللہ صدر بلا فصل, کہ اس جگہ وہ یس دلون بحا اللہ خلافت ہی بلا فصل. شیعہ حضرات اس کو حضرت حیدر کرار کی خلافت بلا فصل کے استدلال کرتے, مگر یہ باطل ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ خلافت کا چیپٹر نہیں ہے, اور الا انا تلک الخلافت عندهم هي الخلافت الباطنہ, مگر آل علم کے نزدیک یہ خلافت باطنہ کا چیپٹر ہے. خلافت باطنہ میں یقیناً جناب حیدر کرار سرکار دو عالم کے خلیفہ بلا فصل ہے. لکھتا کون ہے؟ خلیفہ مجاز ہے, شیخ خالد کردی کا مرید ہے, جو حضرت امام ربانی مجدد ربسانی شیخ احمد سرندی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ ہیں, ان کا خلیفہ ہو کر یہ بات کرتا ہے. کہتا ہے کہ اس جگہ ان کے نزدیک مراد کیا ہے خلافت باطنہ, التی ہی خلافت الارشاد و تربیت والامداد و تصرف الروحانی, کا خلافت باطنہ کرتی کیا ہے؟ کہتا ہے وہ رہنمائی کرتی ہے, مشکل وقت آ پڑے کوئی مددگار نہ ہو ان کو پکارا جائے مدد کرتے ہیں. جیسا کہ کتاب الاذکار کے اندر امام نووی نے یہ ذکر کیا ہے کہ ایک مرتبہ مجھے دمشق کے کسی جنگل میں میرا گدا سامان پھینک کے بھاگ گیا. اب جب گدے کے پیچھے بھاگتا ہوں تو سامان گیا, سامان کی راکھی کرتا ہوں گدا گیا. اس وقت مجھے حدیث یاد ہے, یار رجال الغیب آئینونی, او غیب کے مردوں میری امداد کرو. اس وقت خدا نہیں تھا؟ یقیناً تھا, ہے اور رہے گا ہمیشہ, اس میں کوئی تغیر نہیں. اے غیب کے مردوں میری مدد کرو. میں نے دیکھا چھ سات بزرگ ہیں, بڑے بڑے اونچے قد کے بزرگ ہیں, سفید کپڑے پہنے ہوئے آ نکلے. انہوں نے گدے کو پکڑ کر میرے سامنے کھڑا کر لیا اور سارے مل کے میرا سامان لدوانے لگے. میں پوچھنے کے لیے آمادہ ہوتا ہوں, بزرگوار آپ کون ہیں, کہاں سے تشریف لائے ہیں, کیا سوال کے لیے آمادہ ہی ہوا تو وہ غائب ہو گئے. حضرت شاہ عبد الحق حجت الحق علی الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ, جس کو دیوبندیوں نے بھی اور سنیوں نے بھی شیعہ نے بھی بغیر کسی شرط کے ان کو کہا محقق علی الاطلاق. محقق علی الاطلاق کہتے ہیں کہ جن کو کہتے ہیں رجال الغیب, یہ حضرت والی بغداد کی تربیت کے اسٹوڈنٹ ہیں. حضرت والی بغداد ان کی تربیت فرماتے ہیں. مختلف وقتوں میں آپ کے پاس مختلف لوگ آئے تو آپ نے فرمایا میں رجال الغیب کی تربیت کر رہا ہوں. اب جناب کہتے ہیں اس کے بعد وہ غائب ہو گئے. ازاں بعد وہابیوں کا سردار جس کا نام ہے شوکانی, شوکانی یمنی, وہ کہتا ہے اپنی کتاب توبۃ الذاکرین کے اندر لکھتا ہے, کہتا ہے ایک مرتبہ میرا گدا سامان پھینک کے بھاگ گیا, میرا بھی وہی حال ہوا جو امام نووی کا تھا. اچھا میں نے کہا یا رجال الغیب, پہلے تو کہتے غیر اللہ کو پکارنا یہ شرک ہے, کہا مجبور ہوا تو میں نے کہا, جیسا دور حاضر کا وہابی کہتے ہیں یا امریکہ پہنچیو. اسی طرح انہوں نے بھی کہا یا رجال الغیب آئینونی, او غیب کے مردوں میری امداد کرو. اب یہ خلافت باطنیہ کیا کرتی ہے؟ بھولے ہوں کو رستہ بتاتی ہے, بھٹکنے لگے تو اس کا دامن پکڑ لیتی ہے, کہاں جا رہے ہو. متعدد ایسے درویش ہم نے زندگی میں دیکھے, کہتے میں گمراہ ہونے لگا, کیا دیکھا حضرت حیدر کرار ہیں, کیا دیکھا والی بغداد ہیں, کیا دیکھا اپنے پیر و مرشد ہیں. مجھے راستے میں کہتے ہیں کہاں جا رہے ہو, یہ کس طرح کا قصہ کرنے لگے ہو, تمہیں پتہ نہیں بیعت تم نے کہاں کی ہوئی ہے. تو پھر اس طریقے سے انہوں نے پکارا, وہ مردان خدا آ گئے, آ کے انہوں نے مدد کی. اب میاں صاحب اگر راستے میں مل جائے تو پوچھتے کہ مردانوں کو یاد کریں دا او کیسو کے بیلے, مرد بگارے کدی بھی نہ ہارے, وانگن شیر مرے لے. کا خلافت ظاہریہ کا کام کیا ہے؟ کہتے ہیں الخلافت السوریت التی ہی عبارت عن اقامت الحدود الظاہرت و تجہیز الجیوش و سب انبیذۃ الاسلام. کہتے ہیں خلافت ظاہریہ کا کام یہ ہوتا ہے آرمی بھرتی کرنا, اسلامی ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنا, اور مدرسے قائم کرنا, سکول قائم کرنا, کالج قائم کرنا, عدالتیں قائم کرنا, سول لا مینٹین کرنا, کرمنل لا مینٹین کرنا, میٹریمونیل لا مینٹین کرنا,
اور یہ جو خرچے وغیرہ کے کیس ہوتے ہیں ان کو مینٹین کرنا، مجرموں کو سزائیں دینا اور جو جرائم کرتے ہیں ان کو روک تھام کرنا، یہ خلافت ظاہریہ کا کام ہوتا ہے۔ خلافت باطنیہ کا کام کیا ہے؟ کہا جب کوئی ڈوبنے لگے کہ یا مولا مرتضیٰ، میں اس پر حیران ہوتا ہوں کہ ہمارے نزدیک حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات پاک ساری امت سے افضل ہے، مگر کبھی آپ نے کسی مصیبت میں یہ پکارتے دیکھا ہے یا صدیق اکبر پہنچی ہو، یا عمر فاروق پہنچی ہو، یا عثمان غنی پہنچی ہو؟ میں نے تو انہیں منع نہیں کیا نا، کیوں نہیں لوگ کہتے؟ لوگوں کو پیچھے سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے، کوئی مشکل وقت آ پڑے، کوئی مصیبت بنے تو خلافت باطنیہ کو ساتھ چیلنج کرتے ہیں۔ خلافت باطنیہ کے ممبران، ابھی میرے پاس یہ اعلیٰ حضرت کا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ کا فتاوی شریف ہے، اس کے اندر کہیں گے 12 امام جو ہیں وہ خلافت باطنیہ کے ارکان ہیں، ائمہ ہیں، غوث اور قطب ہیں۔ اس لیے لوگوں کو اسلام کے باطنی ڈھانچے کی حفاظت کرنا، لوگوں کے ایمان کی حفاظت کرنا، حتیٰ کہ اسماعیل دل بھی کہتا ہے کہ حضرت علی مرتضیٰ یہ کہہ سکتے ہیں فلاں کو میں نے بادشاہ بنا دیا ہے، فلاں سے میں نے گورنر سے ہٹا دیا ہے، ایسے لوگ کہہ سکتے ہیں میں بادشاہ دیتا ہوں، میں گورنر بناتا ہوں، میں عہدوں سے ہٹاتا ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کو شان عطا فرمائی ہے، جس سے جبریل آئے تو ان کا احب لک غلام زکیہ، انما انا رسول ربک لے احب لک غلام زکیہ، میں تیرے پروردگار کا بھیجا ہوا آیا ہوں اور میں اس لیے آیا ہوں تاکہ میں تجھے بیٹا دوں۔ حالانکہ بیٹا دینا تو اللہ کا کام ہے، لیکن جس کی طرف سے آیا ہے آ کر وہ کہتا ہے تو مانا یہی بنتے ہیں۔ ولی اللہ جو ہے یہ رب سے تعلق رکھتا ہے، اب اگر کہتا ہے میں دیتا ہوں تو اس میں کوئی عیب نہیں، اس لیے جس کا نمائندہ مراد وہی ہے۔ آئیے، کہتے ہیں کہ خلافت ظاہریہ اور خلافت باطنیہ، یہ الفاظ سید محمود علوسی بغدادی کے بڑے قابل غور ہیں، یہ انہی کی چھاتی ہے، وہ برداشت کر سکتے ہیں، میں تو یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ کہتے ہیں انا تلک الخلافت اندوم الخلافت الباطنہ، یہ خلافت باطنیہ کے کام ہے کہ وہ باطنی معاملات میں وہ دخل دیتے ہیں، لیکن الفرق بین خلافت ظاہریت والباطنیت کل کشر و لب، خلافت ظاہریہ چھلکے کی مانند ہے، خلافت باطنیہ جو ہے یہ گودے کی مانند ہے۔ یہ میرا قصور نہیں، یہ آپ دیکھ لیں، لکھنے والا امام ربانی کے سلسلے کا شاگرد ہے، جو شریعت کے سخت سخت سے سخت پابند ہیں، اور فرماتے ہیں کہ یہ خلافت جو ہے یہ حضرت ادرکار کو خلافت ظاہریہ بھی اکٹھی ہوئی ہے، خلافت باطنیہ بھی اکٹھی ہوئی ہے، اور دوبارہ کب اکٹھی ہوگی؟ کہ امام مہدی آخر الزمان کا ظہور ہوگا، خلافت ظاہریہ بھی ہوگی، خلافت باطنیہ بھی ہوگی، اور اس سے پہلے پہلے حضرت غوث الثقلین اس عہدے پر فائز رہیں گے۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ جو خلافت ظاہری یا خلافت بلا فصل ہے، اور خلفائے راشدین نبی پاک علیہ السلام کے وہ خلیفہ ہائے بلا فصل ہیں، تو کہتے فحمل الاحادیث الواردۃ فی الخلفاء الثلاثۃ علی الخلافۃ الظاہریۃ، یہ جو خلفائے راشدین کے متعلق آتے ہیں کہ وہ خلیفہ بلا فصل ہیں، خلافت ظاہریہ میں وہی خلیفہ بلا فصل ہیں، لیکن والا احادیث الواردۃ فی خلافت الامیر المؤمنین رضی اللہ عنہ علی الخلافۃ الباطنہ ولم یعطل شیئا من الاخبار، کہتے ہیں کہ آل علم نے ان حدیثوں میں سے کسی کو بھی معطل نہیں کیا، جو خلافت باطنہ ہے اس میں اصل حضرت عدر قرار ہے، خلافت ظاہریہ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ وہ کب شروع ہوئی ہے؟ کہا جب سے لے کر نبوت شروع ہوئی ہے، اور سرکار کا فرمان ریاض النظرہ مصنفہ محب الدین طبری، جن کا سن وفات 694 ہے، اس کے جلد نمبر 4 کے اندر لکھا ہے، خلق تو انا و علی من نور واحد، میں اور علی ایک نور سے پیدا ہوئے ہیں، بات سمجھ آ رہی ہے، اور 14,000 برس پہلے میرا اور علی کا نور ایک رہا۔ پر نور تو مانو نا، جدا کرنے کے بعد وہ نور کے معنی سے معلوم تو نہیں ہوا نا، بات سمجھ آ رہی ہے نا۔ اعلیٰ حضرت نے کیا کہا ہے؟ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو عین نور تیرا،
سب گرانا نور کا. یہ کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ یہ بھی اعلیٰ حضرت کا کلام ہے نا. حضرت حضرت کلام کو آپ کے نسل پاک میں سے نہیں سمجھتے ہو؟ جب یہ پہلے کہہ دیا میرا اور علی کا نور آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 14,000 برس پہلے ایک رہا ہے, اس کے بعد پھر ہمارے نور جدا ہوئے ہیں, تو جدا ہونے کے بعد نور تو دونوں رہے نا. اب پھر اعلیٰ حضرت نے اسی بار معنی کو مد نظر رکھتے ہوئے کہا نا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو عین نور تیرا سب گھرانا. مولوی صاحب کے لیے یہ بڑی آسانی ہے, جس طرح کسی سید سے ناراض ہو جائیں کہتے یہ سید ہی نہیں ہے. کتنا بے غیرتی کا کلمہ ہے. ہم کسی شخص کو یہ نہیں کہتے کہ تو گستاخ ہو کیسے, تو اپنے باپ کا بیٹا ہی نہیں ہے. ہم یہ کبھی کہنا پسند نہیں کریں گے. مگر جو سمجھتے ہیں کسی بھی سید سے کوئی مولانا ناراض ہوئے پہلا جملہ یہی بول دیتے, تم سید ہی نہیں ہو. یہ کتنی جرات بے جا ہے. اب اس موقع پر یہ امر واضح ہوا یا نہ ہوا کہ حضرت امام ربانی مجدد الافسانی شیخ احمد سندی کے سلسلہ تعلیمات کے لوگ کیا رائے رکھتے ہیں, اور وہ جو پہلے اولیاء اللہ ہوئے ہیں وہ سارے زمرہ ہے باطنیہ کے لوگ ہیں, خلافت باطنیہ کے لوگ ہیں. اگر خلافت تھی تو ان کے جو تھے ان کے ماتحت لوگ تھے. یہ میرے پاس حضرت قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی تفسیر مظہری ہے, جلد دوئم ہے. اس کے اندر کنتم خیر امت اخرجت للناس کے تحت بڑا واضح کر کے لکھتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی. وہ کہتے ہیں کہ جب تک پہلی امتوں میں اس امت کا فیضان نہ ہو تو کنتم خیر امت اخرجت للناس نہیں آ سکتا. تمہیں لوگوں کے نفع کے لیے نکالا, نفع ثابت کرنا پڑے گا آپ کو. اگر نفع ثابت نہیں کر سکو گے اخرجت للناس کا مبوم صادق نہیں آئے گا. یہاں وہ لکھتے ہیں کہتے کل تو حضرت قاضی صلی اللہ علیہ وسلم پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر ہے, رجال و حاضر امت اکثر ارشاد و اقوا تاثیر فی الناس بالجذب الی اللہ سبحانہ وتعالی من رجال الامم السابقہ. کہتا اس امت کے جو اولیاء اللہ ہیں ان کی قوت تاثیر پہلے لوگوں کے مقابلے میں زیادہ زوردار ہے. قوت تاثیر, ہاں بتائیے. جس دن حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے گئے, 400,000 یہودی ایک دن مسلمان ہوئے, اور دن بھی جنازے والا ہے. جب اس مرد خدا کی خاموشی کا وقت ہے, کبھی خاموشی بھی گویائی کے بانا دیتی ہے. وہ خاموش ہے, دیکھنے والے دیکھ دیکھ کے مسلمان. اور دنیا کی سب سے ضدی قوم یہودی ہے, وہ مسلمان ہوئے. خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار صاحب کا بتائیے, پہلی جتنی امتیں گزری ہیں کسی امت کے کسی بھی ولی کی یہ فتوحات ہیں کہ 90,00,000 کافروں نے اور ہندو جیسی ضدی قوم نے کلمہ پڑھا ہو. 90,00,000 کافر, 1,24,000 سے کم بے صحابہ کرام, تابعین کی بے شمار تعداد, اس کے بعد بے شمار اولیاء اللہ. حضور سے لے کر کے خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار تک 90,00,000 کافروں کا یک وقت کلمہ پڑھنا یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ اس امت کے رجال پہلی امتوں کے مقابلے میں زیادہ شاذور ہیں. سمجھ آ گئی بات؟ آگے فرماتے ہیں, وَكَانَ قُطْبَ اِرْشَادِ کَمَالَاتِ الْوَلَایَاتِ عَلِيٌّ عَلَيْهِ السَّلَامُ. یہ جلد نمبر 2 ہے, صفحہ نمبر 120 ہے, تفسیر مظہری کا. یہ قاضی صلی اللہ صاحب پانی پتی جو ہیں یہ شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی کے شاگرد ہیں, اور مرزا مظہر جان جانا جو خاندان نقشبندیہ عالیہ کے سوچ کے مطابق وہ اپنی صدی کے مجدد ہیں, ان کے مرید ہیں. ان کو کہا گیا کہ اپنی تفسیر کا نام تفسیر ثنائی رکھیں. اچھا, ان کا اپنے شیخ کی موجودگی میں کسی اپنی چیز کو اپنی چیز کہنا پسند نہیں کرتا. برکت کے لیے یوں کہ یہ کہوں گا یہ میرے شیخ کی تفسیر ہے. اور فرماتے ہیں کہ حضرت مولا مرتضیٰ جو ولایت ہے نا, اس کے کمالات کا مرکز پہلے ہوتا ہے, دائرہ آباد میں ہوتا ہے. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے, دائرہ آباد میں ہوتا ہے. ہاں, یہ جیومیٹری کا مسئلہ ہے کہ مرکز پہلے ہوتا ہے, یہ دائرہ آباد میں ہوتا ہے, مرکز پہلے ہوتا ہے. کہا ولایت کا مرکز حضرت مولا مرتضیٰ ہیں,
پھر اس کے بعد جو ولایت کا دائرہ بنا ان کی وجہ سے بنا ہے. وہ کہتے ہیں وکانا علی ذالک المنصب الائمۃ الکرام ابناؤہ الی الحسن العسکریہ کا حضرت مولا مرتضیٰ کی اولاد میں سے اس مرتبے پر یعنی لوگوں کو ولی بنانے کا کام وہ کرتے رہے جو ان کے اولاد میں سے تھے حسن عسکری تک. اور وہ کہتے ہیں اس کے بعد پھر کیا ہوا کہا اس کے بعد حضرت والی بغداد و عبد القادر الجیلی و من ثم قال وقت ہی قبل قلبی قد صفالی. اسی وجہ سے حضرت مولا والی بغداد شہنشاہ جیلان نے فرمایا کہ میری تخلیق سے پہلے میرے قلب کو صفائی اور روشنی عطا فرمائی گئی اور وہ اسی مرتبے پر فائز رہیں گے ابدن علی الافق الاعلی لا تغربوا. حضرت مولا والی بغداد کہتے ہیں میرا سورج طلوع تو ہوا ہے غروب نہیں ہوگا, پہلے کے سورج طلوع بھی ہوئے غروب بھی ہوئے, میرا سورج طلوع ہوا ہے پر غروب نہیں ہوگا. آج کس کی کانفرنس ہے جس کا سورج طلوع تو ہوا ہے پر غروب نہیں ہوگا؟ جب یہ کہا کہ ما بلغ احد من الامم السابقۃ درجۃ الاولیاء الا بتوسط روحہ ہی, کہ پہلی امتوں میں کوئی ولی نہیں بنا, یعنی آصف بن برقیہ ولی بنا پر علی کے ذریعے سے بنا ہے, اعلیٰ حضرت کے آس باقی جتنے بھی زمرہ اولیاء اللہ جن کا ذکر قرآن میں ہے یا حدیث میں ہے جو ولی بنے ہیں ان کو علی نے ولی بنائے تو بنے ہیں, علی مرزا کے بعد ان کی اولاد نے ولی بنائے ہیں. اعلیٰ حضرت کا فتاوہ بالکل اسی بات کو ڈیل کرے گا کہ یہ خلافت باطنیہ کے لوگ ہیں. آپ کو یاد رہے ایک مرتبہ ٹی وی پر کسی عقل کے دشمن سے کسی نے پوچھا کہ بتائیے یہ 12 امام, انہوں نے کہا یہ شیعہ کے امام ہیں. اگر تجھ سے کوئی پوچھے یہ اللہ کس کا ہے تو کہہ دے یہ شیعہ کا, اللہ وہ کلمے میں استعمال کرتے ہیں. نہیں, اللہ سب کا اللہ ہے, اس لیے آئمہ آل بیت سب کے امام ہیں. یہ اعلیٰ حضرت فاضل بن علوی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ فتاوی نمبر جلد نمبر 26 ہے اور صفحہ نمبر 430 ہے ایک, کہ یہ جن کو آئمہ آل بیت کہتے ہیں ان کے بارے میں اعلیٰ حضرت سے سوال ہوا کہ 12 امام جن کے نام عوام میں مشہور ہیں ان میں وہ استثناء جناب امام مرتضیٰ کرم اللہ وجہ کریم اور حضرت امام اسلم حضرت امام حسین حضرت امام مہدی کے کسی اور امام کی نسبت صحیح حدیثوں میں اشارہ یا اثرات کوئی خبر آئی ہے؟ امامت ان کی ولایت کے درجے پر ماننا چاہیے, ان کے عقائد و احکام و اعمال وغیرہ میں آئمہ مجتہدین میں سے کسی ایک کے مشابہ تھے یا سب سے الگ, یہ خود مجتہد تھے یا مقلد؟ بعض اعمال و جفر وغیرہ کی کتابوں میں ان کے اقوال ملتے ہیں, یہ کہاں تک صحیح ہے؟ بعض کا یہ اعتراض ہے کہ سیاق کی کتابوں میں ان کی روایتیں بہت کم لی گئی ہیں حالانکہ ان کا خاندانی علم تھا, ان سے زیادہ دوسرے کو کہاں تک واقفیت ہو سکتی تھی؟ اہل سنت کی کتابوں میں ان کے حالات کم لکھنے کی کیا وجہ ہے؟ سوال سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ ہاں, کہ یہ جو امام تھے کیا یہ شیعہ کے امام ہیں؟ اب اس کے جواب افراد امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بشارت بتصریح نام گرامی صحیح حدیث میں ہے, حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان کا ذکر فرمایا کہ ان سے ہمارا سلام کہنا, لکھا حضرت شاہ عبد الاقصیٰ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اشیاء تعلمات شرح مشکات میں حضرت امام محمد باقر کے حالات میں کہتے آخری عمر میں جناب جابر بن عبداللہ انصاری نابینا ہو گئے تھے, یہ ان کے پاس پڑھنے جایا کرتے تھے, پڑھنے کے لیے جاتے تھے, وہ ایسا ان کو پاس بلا کے از گلو اسمی گرفت, آپ کے گریبان سے ان کو از گریبان اسمی گرفت گریبان سے پکڑتے, وہ بسو خیش می کشید اپنی طرف کھینچتے, کھینچ کے تو برگردنش بوسا می داد و می گفت پسرے رسول آج تو بوئے رسول می پوئیم, اے رسول کے بیٹے تو اسے رسول کی بو آ رہی ہے. جو ایمان والے تھے ان کو تو اولاد رسول سے بوئے رسول آتی ہے. غالب ندی میں دو سے آتی ہے بوئے دو, غالب ندی میں دو سے آتی ہے بوئے دو, مصروف حق ہوں بندگی بوتراب میں,
ہاں معمولی بندہ لکھتا اور بات تھی. شاہ عبدالحق مدرسہ دہلوی ہندوستان کا سب سے پہلا ٹیچر ہے, کسی بھی دوسرے بزرگ کا قول حضرت شاہ عبدالحق صاحب کے مقابلے میں آئے ہمارا دماغ اس کو نہیں تسلیم کرے گا, کیونکہ اعلیٰ حضرت نے سب سے پہلا کام جو کیا ہے, پہلا بار ان کا جو ہے حضرت شاہ عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ کی تکمیل ایمان کا حاشیہ انہوں نے لکھا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی نظروں میں سب سے پہلی چیز جس نے اپیل کی ہے وہ حضرت شاہ عبدالحق صاحب کی تکمیل ایمان ہے. عقیدے کی پہلی کتاب اور پہلا مصنف, پہلی کتاب ہے تکمیل ایمان, وہ جتنے آپ کو حوالے میں نے نوٹ کرا کے دیے تھے, اصل کتاب نکال کے دیے تھے کہ یہ کتاب ہے, آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھے نا, کوئی ایسا کتاب ادھر میرے ضبط و تحقیق میں فرضیہ والا ہو, میں نے پہلے آپ کو دکھائے بعد میں چھاپی ہے, سارے دوستوں کا اطمینان کیا ہے. ان دنوں کافی شورش بچی اور کچھ لوگوں نے میرے خلاف کہنے کی جرت کی, اور یہاں کے کچھ لوگوں نے بھی ان کی ہم نوائی کی. اس 100 کے ہیر پھیر میں ہمارے علماء نے اس کی تقریر لکھی ہے, میں نے تقریر کسی سے لکھائی نہیں تھی, میں سمجھتا تھا مسند کتاب ہے, ایک بھی حوالہ میرے پوری کتاب میں کسی غیر سنی کتاب کا نہیں ہے, اور اصل عبارت سے ہٹ کے میں نے کوئی عبارت نہیں لکھی. پھر اس کا ترجمہ میں چیلنج کرتا ہوں, مرد کا بچہ بنے تو ترجمہ غلط ثابت کرے. جب کتابیں بھی سنیوں کی ہیں ترجمہ بھی ٹھیک ہے تو میں اپنی بدیانتی کی وجہ سے اس کو ٹھکراتا ہے. سب سے پہلے جامعہ رضویہ نے اس کی تقریر کی ہے, سبزی منڈی والے مفتی محمد حنیف صاحب نے اس کے فتویٰ بھی لکھوایا اور اس کی تقریر بھی لکھائی, دونوں لکھ کے دیے. اور سید ظفر علی شاہ صاحب جو اس کا لودرا والے, ان کے دادا جو تھے خواجہ گولڈ بھی رحمۃ اللہ علیہ کے سب سے پہلے خلیفہ وہ تھے, انہوں نے بڑا دبا کے لکھا ہے. اسی طریقے سے شاہ حسین گردیزی کراچی والے, انہوں نے بھی لکھا ہے. اس طرح سید زین العابدین راشدی, وہ شیخ الحدیث صاحب نے مدرسہ راشدیہ کے, انہوں نے بھی لکھا ہے. اس طرح نور مصطفیٰ گیلانی مدد علی اکاڑے, اس کے جہاں کا بھٹو رہنے والا تھا نا, لاڑکانہ, انہوں نے بھی لکھا ہے. اسی طریقے سے گولڈے شی والوں نے بھی اس کی تائید لکھی ہے, تقریر بھی لکھی ہے. مفتی نعمان صاحب چھچ کے جو سب سے بڑے مفتی ہیں, ان کے والد صاحب شاہ عبدالحق صاحب مولانا عبدالحق صاحب گرگشتی والے میرے استاد بھائی تھے, مولانا محمد دین صاحب بدوی رحمۃ اللہ علیہ سے وہ بھی پڑھے تھے, وہ کوئی 50 برس مجھ سے پہلے پڑھے تھے, اس کے بعد 50 برس میں پڑھا ہوں. وہ کہیں تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد فرق شاہ پیر کرم شاہ صاحب خواجہ قمر الدین شیالوی وہ قریب قریب پڑھے تھے, میں ان کی زندگی کے آخری حصے میں پڑھا ہوں. لیکن جب کوئی ان سے ملنے آیا تو میرا استادوں نے ذکر ہر طرح کیا, اس لیے وہ زمرے کے جتنے علماء تھے میری بڑی عزت کرتے تھے, کیونکہ استادوں کو کسی مولوی کی تعریف کرنے کی عادت نہیں تھی. وہ میں بہت عمر کا چھوٹا تھا, وہ تعریف کیا کرتے تھے. تو وہ شاہ مولانا عبدالحق صاحب گرگشتی والے, وہ بھی بہت انہوں نے تعظیم زندگی میں کی ہے. ان کے صاحبزادے مفتی نعمان صاحب, انہوں نے بھی لکھا ہے اور بڑا دبا کے لکھا ہے. اسی طرح 15 مفتی جو موجودہ آزاد کشمیر میں مفتی ہیں, یا انہوں میں اکا دکا کو پہلے ریٹائر ہو چکا ہے, ایسے 15 آدمیوں نے تقریر بھی لکھی ہے, فتویٰ بھی لکھا ہے. ان کا ایک اس کی عبارت جو ہے وہ ایسی نہیں ہے جس پر اعتراض کرے. اصل کتابیں ہمارے سامنے, کوئی کتاب جو خریدی نہیں ہے, نشان نہیں لگائے, اس کو میں نے درج نہیں کیا. اگر آپ کو اس کا علم نہیں ہے تو اس کی ذمہ داری مجھ پر تو نہیں ہے نا. یہ بات حضرت قاضی صلی اللہ صاحب پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت غوث ثقلین کے بارے میں لکھی ہے کہ افلت شموس الاولین و شمسنا ابدن علی الافق الاعلی لا تغربوا, اس خلافت باطنیہ کا میں انچارج رہوں گا جب تک کہ خدا کی خدائی ہے, امام مہدی کا ظہور نہیں ہوتا اس سے پہلے پہلے میں اس کا انشاء. اس جگہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلی رحمۃ اللہ نے جو جواب لکھا ہے اس کا پوچھو سمجھو مانا کیا ہے. حضرت محمد باقر کو گلے پہ بوسا دے کے کہتے اے پسرے رسول از بوئے رسول بھی بوئیم, لیجئے آگے نے محمد باقر کا ذکر. آگے چل کر کے وہ کہتے ہیں کہ ان سب حضرات کی بشارت ہے, یعنی یہ جو حضرت آئمہ آل بیت ان کی بشارتیں موجود ہیں. امامت اگر بمانے مقتدا فی الدین ہونے کے ہے تو بلا شبہ ان کے غلام اور غلاموں کے غلام مقتدا فی الدین ہیں. یہ آئمہ آل بیت کیوں امام نہ ہوں,
یہ ان کے غلام اور غلاموں کے غلام جو ہیں وہ بھی امام ہیں. غلام بھی بریلوی کہلاتے ہو لیکن تمہیں نہیں پتا کہ کرتے کیا ہو. وہ کل ایک مولوی صاحب نے بیان دیا, کمپیوٹر پہ آیا ہوا ہے, وسمہ تازہ لگایا ہوا ہے, بیوی مر گئی ہوئی ہے. تو میں نے ان سے پوچھا یہ بتلاؤ کہ بریلوی تم کیوں کہلاتے ہو؟ اعلی حضرت نے تو اس وسمے کو بغیر کسی شرط کے حرام لکھا ہے, مطلقاً حرام لکھا ہے. تو تمہارا یہ جو کام ہے تم بریلوی کہلاتے ہو, وسمہ تم نے لگایا ہوا ہے, تم مجاہد بالمعاصی ہو, تم نے جتنی نمازیں پڑھائی ہیں ساری لوگوں کی تباہ کر دی. اور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی خواجہ گورنوی رحمۃ اللہ اس کو حلال لکھا ہے لیکن اس کے لیے کچھ آزار لکھے, ان میں ایک عذر یہ بھی ہے اس کی بیوی جوان ہو, خود عمر سیدھا ہو, بال سفید ہوں, تو وہ داڑھی کو کلف لگا سکتا ہے تاکہ اس کی بیوی کا جو نفسیاتی تاثر ہے وہ باطل نہ ہو. تیری تو بیگم بھی مر گئی ہوئی ہے, تو کیوں وسمہ لگاتا ہے؟ اور چین والی گھڑی بھی باندھی ہوئی ہے, جو میٹل کا چین ہے, میٹالک چین بھی باندھا ہوا ہے. میں نے کہا گھڑی چین والی, لوہے کا یا تانبے کا, یہ میٹالک قسم کا چین, اس کا چین بنایا ہوا ہے. اعلیٰ حضرت نے کہا تو یہ تو مسجد کبیرہ ہے, یہ تو ساری زندگی نماز پڑھاتے رہو, لوگوں کی نمازیں بھی ضائع کی ہیں, دین بھی ضائع کیا, ایمان بھی ضائع کیا. مجاہر بالمعاصی ہو, تیرے پیچھے نماز مکرو تحریمہ ہے. یہ تو پتا ہو میں آئمہ کا نام لینے لگا ہوں, میرے امام کا اس بارے میں کیا مذہب ہے؟ وہ فرماتے ہیں اور اگر امام دبان خلافت عامہ مراد ہے تو وہ ان میں صرف امیر المومنین مولا علی اور سیدنا امام حسن مجتبیٰ کو ملی, اور اب سیدنا امام مہدی کو ملے گی و بس. لیکن یہ شیعہ کے امام ہوئے تو پھر ان کو کیسے ملے گی؟ بارہواں امام تو امام مہدی کو مانا جاتا ہے, بارہ امام یہ شیعہ کے ہیں, کیسا جھوٹا قسم کا انسان ہے. بریلوی کہلانے کے وقت تم کلنک کا ٹیکا بن گئے بریلوی کے ماتھے پر. باز آؤ یا بریلی کہلانا بند کرو, اور یا یہ عقائد باطلہ سے توبہ کرو. باقی جو منصب امام ولایت سے بڑھ کر ہے وہ خاصا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہے, جس کو فرمایا انی جعلک للناس اماما, میں تمہیں لوگوں کا پیشوا بنانے والا ہوں. اور وہ امامت کسی غیر نبی کے لیے مانی نہیں جا سکتی. اطیع اللہ و اطیع رسول اولی الامر منکم, حکم مانو اللہ کا اور حکم مانو رسول کا اور ان کا جو تم میں سے حکومت والے ہیں. غیر نبی کی امامت اولی الامر منکم تک ہے, جسے فرمایا وجعلناہم ائمہ یہدون بامرنا, اور ہم نے انہیں امام کیا کہ ہمارے حکم سے بلاتے ہیں, مگر اطیع رسول کے مرتبہ تک نہیں ہو سکتے اس حد پر ماننا جیسے روافض مانتے ہیں سری دلالت و بے دینی ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ خلیفہ جو امام ہے یہ مامور من اللہ ہے, اللہ کی طرف سے اس پر وحی ہوتی ہے. یہ عقیدہ شیعہ کا, یہ ہمارا نہیں ہے. اہل سنت والجماعت یہ ہے کہ ان کو کشف ہوتا ہے, الہام ہو سکتا ہے, وہ نبی کی تعلیمات کو پھیلاتے ہیں, خود عمل کرتے ہیں, لوگوں سے عمل کرواتے ہیں, اور اگر کسی جگہ کوئی پھسلنے تک اس کی نوبت آ جائے تو روحانی طور پر اس کی مدد کرتے ہیں. امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ تک بلا شبہ یہ حضرات مجتہدین تھے, ان کا یہ حضرت امام جعفر صادق تک یہ مجتہد تھے, اسی لیے یہ سارے جتنے آئمہ فقہ ہیں یہ ان کے شاگرد ہیں. کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو ان کا شاگرد نہ ہو پھر وہ امام بن گیا ہو. اسماعیل دہلوی جیسے آدمی نے اپنی کتاب صراط مستقیم صفحہ 57 پر لکھا ہے, ان کا اس لحاظ سے حضرت عہد قرار کو برتری حاصل ہے کہ آپ کا فیضان علم ساری امت سے زیادہ ہے, اور آپ کے متبین قادری چشتی سروردی یہ تینوں براہ راست ان کے مرید ہیں. قیامت کے میدان میں ان کے متبین کی تعداد زیادہ ہوگی, اس لیے کہتا ہے اس لحاظ سے ان کو برتری حاصل ہے. یہ صراط مستقیم میں اسماعیل دیل بھی کہتا ہے, جو مخالف دھڑے کا آدمی ہے. اور کہتے ہیں کہ یہ خلفاء اربع جو ہیں ان کے مطلب ہمارا یہ عقیدہ نہیں, ان کو خدا کی طرف سے وحی ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں یہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرتے تھے. انہوں نے سرکار کی بارگاہ میں بیٹھ کے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو سمجھا تھا. جو ان کو چھوڑ کے دین سمجھنا چاہے وہ گمراہی پر ہے, ہم اس کی سچائی کے قائل نہیں ہیں. ہم کہتے ہیں کہ کسی بھی درجے کو پہنچ جا لیکن خلفائے راشدین کو خلفاء سمجھ. حالانکہ امام ربانی مجد الفسانی شیخ احمد سرندی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے یہ بات لکھی ہے کہ خلافت راشدہ ضروریات دین میں سے نہیں ہے,
اگر کوئی اس کا منکر ہو جائے کافر نہیں کہا جا سکتا. آئی بات خیال شیر میں؟ ویسے دبا لیتے کسی بات کو تو دبا لیتے. دیکھو آپ کے اکابرین نے کیا کہا. ہم کہیں گے خلفائے راشدین کی اتباع اور پیروی ضروری ہے. علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین. میرے خلیفوں کی پیروی کرو اور ان کی جو سنت ہے وہ میری سنت ہے. اس پر بڑی دلچسپ بحث ہے کہ کیا ان کو اپنی طور پر اپنے کام جو ذاتی رائے سے کرنے وہ سنت ہے. شاہ عبد الحق صاحب فرماتے ہیں یہ غلط بات ہے. اس لیے کہ امام ربانی مجد الفسانی شیخ حمز ندی جلد نمبر 3 مکتوبات شریف کی صفحہ نمبر 31 وہ کہتے ہیں نبی کا بھی قول اجتہادی اس سے مجتہد اختلاف کر سکتا ہے. جب نبی کے قول سے بقول امام ربانی کے مجتہد اختلاف کر سکتا ہے تو خلیفہ کی نبی کے مقابلے میں کیا حیثیت بنتی ہے؟ اس کے قول سے تو اختلاف کر سکتا ہے. حضرت شاہ عبد الحق صاحب کہتے ہیں اس کا مطلب یہ سرکار نے یہ گارنٹی دی ہے میرے صحابہ میری سنت کی مخالفت نہیں کریں گے. میری خلافت میری سنت سمجھنا چاہتے ہو تو ان کے پیچھے چلو, ان کے پاس جاؤ, ان سے سمجھو, وہی مانا. تو اس پر یہ بات انہوں نے کہی ہے. یہ دوسرے مقام پر ذکر کیا ہے. یہ جلد نمبر 11 ہے, صفحہ نمبر 31 ہے. آپ فرماتے ہیں کہ یہ ائمہ آل بیت جو ہیں یہ اصل میں امامت باطنا کیا جلہ اکابر اولیاء اللہ مکملین ہیں. مکملین کو کہتے ہیں امام بمانے امیر المومنین خلیفہ اسلام بیعت آل و حلق یا استخلاف خلیفہ سابق سوتا ہے. ائمہ 12 رضی اللہ عنہ امام فی الدین ہیں, امام فی الدین ہیں, اور ائمہ باطن ہیں. یہ جلد نمبر 11 ہے, صفحہ نمبر 31 ہے. فرمایا یہ اہل بیت کے امام جو ہیں یہ ائمہ باطن ہیں, خلافت باطنیہ کے باطنہ کے یہ ممبر ہیں, اور ان سب کو امام برحق سمجھنا چاہیے. یہ شیعہ کے امام نہیں ہیں, وہ ائمہ آل بیت ہیں. امام حنیفہ کس کے شاگرد ہیں؟ امام باقر کے, جعفر صادق کے, اور حضرت امام شافی کس کے شاگرد ہیں؟ موسیٰ کاظم کے شاگرد ہیں. امام احمد حنبل کس کے شاگرد ہیں؟ امام شافی کے شاگرد ہیں. امام مالک کس کے شاگرد ہیں؟ حضرت محمد باقر کے شاگرد ہیں, اور سید نفس زکیہ کے شاگرد ہیں. یہ سب آل بیت کے شاگرد ہیں. آل بیت کے لیے انہوں نے ماریں کھائی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ امت کے نزدیک میں یار حق کیا تھا؟ جو آل بیت کی حمایت میں آزار سہ سکے وہ سچا مولوی ہے, جو آل بیت کی حمایت میں مار نہ کھا سکے وہ جھوٹا مولوی ہے. اور حضرت قاضی صلی اللہ علیہ صاحب پانی پتی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی تفسیر کا جلد نمبر 5 اور سورہ ہود آیت نمبر 17 اور اس کا سوا نمبر 76 ہے. اس کے اندر فرماتے ہیں خواہ ولی کی ولایت ہو, تابعی کی ولایت ہو, صحابی کی ولایت ہو, وہ حضرت عدر قرار کے تابع ہے. سبحان اللہ, کسی کو ولایت اپنے طور پر نہیں ملی جب تک حضرت عدر قرار کو بیچ واسطہ نہیں ملا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, حضور مفکر اسلام. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں جب تک کتاب دیکھوں نہیں, جب تک حوالے کو لائن نہ لگاؤں, اس وقت تک یہ میں بات کرنے کی عادت نہیں رکھتا. مجھے پتہ ہے میں مجھے کسی نے معاف نہیں کرنا. تو چاروں طرف کی جنگ میرے صحیح ہے زندگی میں, لیکن میں لڑ لڑ کے مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی. رنج سے خو گر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج, مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی. اب کوئی مشکل کا نام لیتا تو مجھے اپیل نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں میں اتنی مشکلوں سے گزرا ہوا ہوں, میرے باپ دادے گزرتے چلے آئے ہیں. تو یہ سیادت اور مخالفت کوئی جڑواں بھائی ہیں. جب سے لے کر سید دنیا میں آیا ہے مخالفت ساتھ لے کر کے آیا. حیدر قرار سے زیادہ کو پڑھا لکھا امت بندہ گزرا ہے؟ 18,000 مولوی نے ایک دن آپ کی مخالفت کی, ایک دن کافر کہا. واہ حیدر قرار تیرے جذب پر اور تحمل پر قربان. کل بھی کوئی رات میرے خلاف پروپیگنڈا کر رہا تھا کہ اس نے کہا کہ شاہ صاحب کہتے ہیں جنہوں نے حضرت اہل قرار کو کافر کہا حضرت اہل قرار نے ان کو بھی کافر نہیں کہا. میں اپنی طرف سے یہ بات نہیں کہتا, دیکھو کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے. جس جگہ ملا علی قاری نے کہا سب شیخین اللہ سب کفرن, شیخین کو گالیاں دینا کفر نہیں ہے. میں نے تو نہیں لکھا, ملا علی قاری نے لکھا ہے.
اور مولوی غلام رسول صاحب سعیدی جنہوں نے مسلم لکھی ہے, مسلم کی شرح کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ آج تک حضرت عثمان کے قاتل کو کسی نے کافر نہیں کہا, گالی دینا بڑا گناہ ہے یا قتل کرنا بڑا گناہ ہے. حضرت عدر قرار کے قاتل کو آج تک کسی نے کافر نہیں کہا, گالی دینا بڑا گناہ ہے یا قتل کرنا بڑا گناہ ہے. تو میں جو کہتا ہوں کہ انہوں نے کافر نہیں کہا. مسجد عدر قرار میں آتے تھے خارجی, آ کر ایک کونے میں بیٹھتے تھے, کہتے تھے کہ ان الحکم الا للہ. آپ ان کے جواب میں فرماتے کلمۃ الحق و اریدا بحل باطل, یہ کلمہ حق ہے لیکن مراد باطل لیتے ہو. آپ نے فرمایا جب تک تم ذکر الہی ہمارے ساتھ کرتے رہو گے ہم تمہیں مسجد سے نہیں روکیں گے. اگر ان کو کافر تسلیم کیا ہوتا تو نماز ان کو ساتھ پڑھنے دیتے, اور اگر ہمارے ساتھ مل کے جہاد کرو گے تو ہم مال غنیمت بھی تمہیں دیں گے. آگے بات سمجھ میں. تو یہ وہ تھے جو حضرت عدر قرار کے منکر تھے, تھے مولوی سارے. معلوم ہے علم گردد حجاب جا کے من دیدار میں بینا, کہ اور آئے ذکر کا دستو بن جائے ذکر دار. علم وہاں چل کر کے پردہ بن جاتا ہے جہاں میں دیدار کرتا ہوں. آپ سے شیرازی فرماتے ہیں, آپ سے شیرازی چشتی ہیں, چشتیوں کا ذوق اور ہے. علم گردد حجاب جا کے من دیدار میں بینا, کہ اور آئے ذکر کا دستو بن جائے ذکر دار. بہتر ہے کہ پاس رہے پاس بانے عقل, لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے میں تماشا لبے بام ابھی. تو اس کے اندر آپ نے واضح طور پر لکھا ہے کہ جو یتلو من ہو شاہدن, وہ یتلو شاہد من ہو, یہ سورہ ہود کی آیت نمبر 17 ہے. اس کے مطابق وہ لکھتے ہیں کہ جناب حیدر قرار بولے او جو ہو اندی این یقال ان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کان قطب کمالات الولایت و سائر الاولیاء حتی صحابۃ رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین اتباع لہ فی مقام الولایہ. ایک مرتبہ آپ ان کو پڑھ کے ذرا سنا دیں. ٹھیک ہے, عرض یہ ہے قیامت میں عقیدہ سیاح پہلے تلے گا, اعمال کا حساب بعد میں, اور اس کا یقین عام سوسائٹی کے مقابلے میں میرے نزدیک زیادہ وزنی ہے. تو جس بارے میں سمجھوں کہ میرے سارے اعمال ہی ضائع ہو جائیں گے وہ میں کیوں کروں؟ اتنے پیسے خرچ کیے ہیں میں نے, 70 برس کی عمر کے بعد پی ایچ ڈی کیا ہے, ایل ایل ایم بعد میں کیا ہے, یعنی لا کی ڈگری میں ایل ایل بی کے بعد ہوتی ہے ایل ایل ایم. میں نے اس کی بھی ماسٹر ڈگری کی ہے, پی ایچ ڈی بھی کی ہے. اتنا علم پڑھنے کے بعد پھر میں ایسی باتیں کیوں کروں جو خدا کی ناراضگی کا ذریعہ ہے؟ یہ بات انہوں نے لکھی ہے سورہ ہود آیت نمبر 17. فرماتے ہیں کوئی صحابی ہو یا غیر صحابی ہو, کیسے باشد اللہ کا ولی بننے کی رائے رکھے, اللہ اس کو ولی بنانا چاہے, علی کو بیچ میں رکھ کے پروردگار اس کو ولی. یہ تھا آج کا بیان جو حضرت غوث الثقلین اور حضرت غوث الثقلین کے آباؤ اجداد کا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کیا ہے. غالباً باتیں آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوں گی, اور مجھے اس کا کوئی ڈر نہیں ہے کہ کون کتنی میری مخالفت کریں گے. یہ جتنے مخالفت کریں سب کا انتظام میں نے کر کے رکھا ہے. یعنی اس وقت 100 سے زیادہ مفتیان کرام کے دستخط اور تقریریں میں نے جب دو تحقیق پر کی ہیں. انہوں نے باقاعدہ لکھا ہے کہ اس کتاب کو خلاف اہل سنت کہنے والا جاہل ہے, اس کو توبہ کرنی چاہیے, شاہ صاحب سے معافی مانگنی چاہیے, اور اللہ کو اگر منظور ہے وہ کتاب نہیں چھاپیں گے, وہ سارے فتوے بھی اور تقاریض بھی آپ کے سامنے پیش کریں. سبزی منڈی والوں نے بھی, مفتی انیف صاحب نے بھی اس کی تائید کر دی ہے, گولے شیف کے موری محمد اشرف صاحب نے اس کی تائید کر دی ہے, جو پہلے فوت ہو گئے ہوئے ہیں انہوں نے اپنی زندگی میں کر دی تھی. مولانا مشتاق احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کے جنازے میں شریک ہوا تھا, لیکن میں نے ان کو چھاپنے کی ضرورت اس لیے نہیں محسوس کی کہ میں سمجھتا تھا کتاب کو میں نے سمجھ کے لکھا ہے. اب اگر کوئی میری مخالفت کرے گا میں زندہ آدمی ہوں, بات کرنے کی پوزیشن میں ہوں. مناظرے کا شوق بہت سارے لوگوں کو رہتا ہے, مگر مناظرے اور مجادلے میں فرق نہیں کرتے. ان کو یہ نہیں پتا مناظرے میں اور مجادلے میں کیا فرق ہے. شور کرنے کو مناظرہ سمجھتے ہیں. تو پتہ چلا ڈانگا نہیں وار اچھا ہے, جب ہتھا نہ ڈانگا مار سکے منہ نہ گالی نہیں کرنا ہونا. منہ نہ گالی وہ کڈی کرنا ہونا جس کے ہتھا نہیں توفیق نہ ہوا ہے. جس کے پاس دلائل ہوں وہ دلائل پیش کرتا, وہ شور نہیں کرتا. جس نے شور کیا کسی مناظرے میں وہ جھوٹا ہے.
اصل میں ہار کھائی ہے اس نے, اس کے پاس دلائل نہیں تھے, دلائل ہوتے تو شور نہ کرتا. اب سلام پڑھنا چاہیے. بسم اللہ.